अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ में दिए गए बेल आइकन के बटन पर क्लिक करें ताकि आने वाली हर नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और हम आप तक इसी तरह किस्से कहानियाँ पहुँचाते रहें। आसिम जो ही गाड़ी पक्की सड़क से कच्चे में उतार कर चलना शुरू की, गाड़ी ज़मीन से उठने वाले गर्दो गुबार से आलूदा होने लगी। सफ़र काफ़ी लंबा था। आसपास दूर दूर तक आबादी का कोई निशान तक न था। आसिम के साथ इसका मुलाजिम सरफराज भी गाड़ी में मौजूद था। दोनों की उम्रों में कोई ख़ास फ़र्क नहीं था। आसिम एक साहब हैसियत पढ़ा लिखा खूबसूरत जवान आदमी था और इसका मुलाजिम सरफराज भी तालीम याफ्ता था, जो आसिम और इसके वालिद के कारोबारी मामूलात की देखभाल करता था। सरफराज की नज़र दूर चलने वाली चंद खाना बदोश लड़कियों पर पड़ी। कच्चे में इनको गर्दो आलूद सड़क के साथ साथ सख्त प्यास भी सता रही थी। सरफराज ने खाना बदोश लड़कियों को देखकर गाड़ी से दरवाज़ा खोलकर नीचे उतरते हुए अपने मालिक आसिम से कहा, काम बन गया। आप थोड़ी देर यहाँ रुकें, मैं पानी का इंतज़ाम करके वापस आता हूँ। सरफराज ने लड़कियों से पूछा, क्या वो इन्हें पीने के लिए कुछ पानी देंगी? मैं खुशी से पानी पिलाने का मुआवजा भी अदा करूँगा। तो लड़कियों में से एक ने तंग आकर कहा, बाबू चलते बनो, कोई और काम है तो बोलो, यहाँ पानी इतनी आसानी से नहीं मिलता। मील भर के फासले से जाकर पानी लाना पड़ता है। इन लड़कियों के दरमियान में खड़ी एक लड़की ने सरफराज से मुखातिब होकर कहा कि मैं आपको पानी पिला दूंगी, मुझे किसी मुआवजे की ज़रूरत नहीं। इतने में आसिम भी गाड़ी चलाते हुए इसके पास पहुंच गया। इसने लड़की की ये बात सुन ली थी। इस लड़की से कहा कि वो पानी की कीमत ज़रूर देगा, क्योंकि पानी इसने मुश्किल से हासिल किया होगा। पानी लेने के बाद आसिम ने 100 रुपए के 3 नोट निकालकर तीनों लड़कियों को देकर इनका शुक्रिया भी अदा किया। सरफराज ने पानी गाड़ी में डाला। जूँ ही वो पानी डालकर फारिग हुआ तो इसकी नज़र गाड़ी की दोनों टायरों पर पड़ी कि दोनों टायर भी हवा निकल चुकी थी। अब इनका आगे जाना भी मुहाल था। लड़कियां अभी वहीं खड़ी थीं। इन्हें परेशान देखकर पानी देने वाली लड़की वहीं बोल पड़ी, बाबू क्या हुआ, परेशान क्यों हो? आसिम ने टायरों की तरफ जानिब इशारा करते हुए कहा कि इनकी हवा निकल गई है और इनका आगे जाना मुश्किल हो गया है। लड़की ने जवाब में कहा, आप फिक्र ना करो, यहाँ थोड़ी दूर हमारी झोपड़ी है, आप वहाँ चलो, मेरा भाई शहर से हवा भरवा लाएगा। सरफराज गाड़ी के पास ठहर गया और आसिम इन लड़कियों के साथ हमरा होकर चल दिया। वो लड़की जिसका नाम भोली आसिम के साथ साथ थी, बाकी 2 लड़कियां आगे आगे चल रही थीं। भोली ने आसिम को अपनी झोपड़ी के अंदर लाकर एक चारपाई पर बिठा दिया। आसिम जूता उतारने ही को झुका था कि सामने की झोपड़ी में एक उसे बूढ़ा नज़र आया, जो एक लड़की को पीट रहा था। लड़की ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही थी। आसिम ये सब बर्दाश्त ना कर सका और वो लड़की को बचाने के लिए उठकर बाहर जाने ही वाला था तो भोली ने इसे रोक दिया। भोली ने बताया, साहब ये यहाँ का रोज़ का मामूल है, आप हाथ मुंह धो लो। आसिम भोली के हाथ में कीमती साबुन देखकर हैरान रह गया। इसने आसिम को एक तौलिया भी लाकर दिया जो बिल्कुल नया था। वो और हैरान हो गया। भोली ने आसिम से मुखातिब होकर कहा, साहब आप हैरान ना हों, हम भी इस दुनिया के बासी हैं। आसिम ने भोली से पूछा कि वो बूढ़ा इस लड़की को क्यों मार रहा था। जवाब में भोली ने बताया कि वो बूढ़ा इस लड़की का खाविंद है। वो लड़की को लाखों में ख़रीद कर लाया था। लड़की रोज़ कमा कर पैसा शोहर को लाकर देती है। जिस दिन वो 1500 रुपये से कम पैसे लाकर देती है तो उसके साथ ऐसा ही होता है। और ये बातें कर ही रही थी कि इसकी नज़र अपने भाई हमीद पर पड़ी, जो गधा गाड़ी लाते हुए आ रहा था।
اس نے عاصم کو اشارہ کر کے بتایا وہ رہا بھائی حمید کی گاڑی میں 5 یا 6 جوان عورتیں بھی سوار تھیں۔ اس کی گدھا گاڑی جوں ہی جھوپڑیوں کے آگے آ کر ان عورتوں نے گدھا گاڑی سے چھلانگیں لگا کر نیچے اترنا شروع کر دیا۔ حمید اپنی جھوپڑی کے قریب پہنچا تو بھولی نے بھائی سے دیر سے آنے کی وجہ پوچھی تو اس نے بتایا کہ بجلی اپنے اڈے سے آج بھی غائب تھی۔ وہ عورتیں گدھا گاڑی سے اتری تو ان کے شوہروں نے ان سے رقمیں وصول کرنے لگے۔ یہ سب دیکھنے کے بعد عاصم نے بھولی سے پوچھا یہ بجلی کون ہے؟ بھولی نے جواب میں بتایا کہ بجلی اس کے بھائی کی بیوی ہے، اکثر دونوں میاں بیوی میں جھگڑا رہتا ہے اور بجلی 1-2 دن کے لیے غائب ہو جاتی ہے۔ حمید نے اپنی بہن سے اس اجنبی کے متعلق پوچھا تو اس نے کہا بھائی تھوڑی دور ان کی گاڑی کھڑی ہے اور ان کا ساتھی بھی گاڑی کے پاس ہے، ان کی گاڑی کے ٹائروں کی ہوا نکل گئی ہے۔ حمید نے ایک شرط رکھی کہ عاصم ٹائر واپس لگوا کر اپنی گاڑی میں اس کو بٹھا کر بجلی کو ڈھونڈے گا، کیونکہ حمید کو بجلی سے بہت محبت تھی۔ عاصم نے ایسا کرنے کا وعدہ کر لیا تھا۔ بھولی نے عاصم کو بتایا کہ اس رسم و رواج کے مطابق اگر کوئی مرد کسی عورت سے شادی کرنا چاہے تو وہ اس کی قیمت لاکھوں روپے میں ادا کر کے شادی کر سکتا ہے۔ یہ اس لیے کہ ان کے ہاں لڑکیوں کی کمائی کا ذریعہ ہے۔ میرے بھائی حمید نے بھی لاکھوں روپے ادا کر کے بجلی سے شادی کی۔ عاصم نے بھولی سے سوال کیا کیا وہ بھی کچھ کما لیتی ہے؟ بھولی نے جواب دیا بابو جی اذان کی پہلی آواز سنتے ہی ہم سب لڑکیاں اپنے کام دھندے پر نکل جاتی ہیں۔ اگر وقت پر ہم لڑکیاں اپنے اڈوں پر پہنچ جائیں تو 1000 سے 2000 کمانا ہم لڑکیوں کے لیے کوئی مشکل کام نہیں، کیونکہ اکثر مرد پیسے دینے کے ساتھ ساتھ اپنے دل کا حال بھی سنا دیتے ہیں، اور جب ہم شام کو گھر واپس آتی ہیں تو گھر آتے ہی سب کمائی ہمیں مردوں کے حوالے کرنا پڑتی ہے۔ بس یہی روز کا معمول ہے۔ بھولی نے عاصم سے اس کی زندگی کا حال پوچھا تو عاصم نے اس کو جواب میں بتایا کہ وہ شہر میں ڈاکٹر ہے اور اس کے والد بھی ایک کاروباری شخصیت ہیں۔ یہاں سے دور 7 کلومیٹر ایک گاؤں دنیا پور ہے، وہاں کے چودھری میرے والد کے بچپن کے دوست ہیں۔ میرے والد کی شاید خواہش ہے کہ میں ان کے دوست کی بیٹی سے شادی کر لوں، اور میں اسی غرض میں چودھری صاحب کی بیٹی کو دیکھنے دنیا پور جا رہا ہوں، مگر راستے میں گاڑی خراب ہو گئی اور اب میں آپ کے سامنے ہوں اور شاید میری یہی منزل ہے۔ ان کی بات جاری تھی کہ بھولی کے بھائی نے حمید نے آ کر بتایا صاحب گاڑی ایک دم تیار ہے، اب آپ اپنا وعدہ پورا کریں اور مجھے بجلی ڈھونڈ دیں۔ عاصم، سرفراز اور حمید گاڑی لے کر شہر روانہ ہو گئے۔ ایک چوراہے پر انہیں لوگوں کا ہجوم نظر آیا۔ پوچھنے پر معلوم ہوا کہ کسی لڑکی کی لاش پڑی ہے جس کا ایک کار سوار پھینک گیا ہے۔ لڑکی کے ارد گرد 500 اور 1000 کے کئی کرنسی نوٹ بکھرے پڑے ہیں اور لڑکی کا چہرہ۔ یہ ساری بات سن کر حمید کے منہ سے چیخیں نکل پڑی۔ وہ سوچ رہا تھا کہ کہیں اس کی بیوی بجلی کی لاش نہ ہو۔ پولیس نے جلدی سے لاش پر کپڑا ڈال دیا اور ضروری کارروائی کے بعد لاش ایمبولینس میں رکھوا دی۔ یوں یہ لوگ لاش نہ دیکھ سکے۔ ان تینوں نے واپسی کا سفر کیا تو سورج کی کرنیں زمین پر پڑنا شروع ہو چکی تھیں۔ جب یہ لوگ واپس پہنچے تو حمید آگے چل رہا تھا۔ جوں ہی وہ اپنی جھوپڑی میں داخل ہوا تو اس نے دیکھا بجلی وہاں موجود تھی اور اپنی بیٹی کو دودھ پلا رہی تھی۔ خوشی سے اس کے منہ سے چیخیں نکل گئی۔ اس نے دوڑ کر اپنی بیوی کو گلے سے لگا لیا۔ وہ اس کو زندہ سلامت دیکھ کر بہت خوش ہو رہا تھا۔ بجلی نے ایک زخمی بچی کو بچانے کے لیے خون کا عطیہ دیا تھا۔ واپس گھر پہنچی تو اس نے اپنی لاڈلی کو دیکھ کر اس کے اندر ایک خیال نے جنم لیا کہ شہر کے لوگ اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کو پڑھاتے ہیں، میں بھی اپنی بیٹی کو پڑھاؤں گی اور اس کو قوم کی بیٹی کے روپ میں ڈھالوں گی
تاکہ یہ پڑھ لکھ کر ملک اور قوم کی خدمت کرے۔ وہ سب بجلی کے خیالات اور باتیں سن کر حیران ہو رہے تھے۔ سرفراز اور عاصم بھی حیران تھے کہ ایک خانہ بدوش لڑکی اتنا بڑا جذبہ رکھتی ہے۔ عاصم نے فیصلہ کر لیا کہ وہ خانہ بدوش لڑکی بھولی سے شادی کرے گا، چاہے جتنا بھی پیسہ خرچ کرنا پڑے، اور دنیا پور کے چودھری کی بیٹی سے سرفراز کی شادی کروائے گا۔ اور یوں عاصم کے اس فیصلے سے معاشرے میں ایک نئے اجالے کی کرنوں کے پھوٹنے کی امیدیں نظر آ رہی تھیں۔ امید ہے آپ میری اس ویڈیو کو لائک کریں گے اور پلیز زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کے بٹن پر بھی کلک کرنا نہ بھولیے۔ اگلی ویڈیو کے لیے اللہ حافظ۔